خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے صدا کرنا جانے گدا جانے وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا سخی جانے گدا جانے خدا کی عظمت کیا محمد کا خدا جانے میری مات
کو کہاں لے جائے گی اس کو مدینہ۔